अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नाज़रीन, एक दफ़ा मेरे उस्ताद ने मुझसे स्कूल में पूछा कि भाईजान भैंस बड़ी होती है या अकल बड़ी होती है। मुश्किल सवाल था। मैंने सोचने के बाद जवाब दिया। मैंने कहा सर भैंस बड़ी होती है। उस्ताद ने कहा यार तेरा कख ना बचे, तेरा कुछ नहीं बनेगा, तुझे ये कॉमन सेंस समझ नहीं आ रहा। 2026 में नाज़रीन आकर मुझे ये महसूस हो रहा है कि मैं उस वक्त ही कॉमन सेंस समझ गया था। भैंस बड़ी होती है, अकल बड़ी नहीं होती। जिसकी लाठी उसकी भैंस, भैंस के सामने बीन बजाए ना, भैंस को टस से मस नहीं होती। अकल, मंतक, दलील, पीएचडी, तालीम, पढ़े लिखे, पॉलिटिकल शाऊर, सियासी मामलात, ये सारी चीजें पीछे रह जाती हैं। दो ऐसे वाकयात हुए जिन्होंने इस बात को आज कंफर्म किया नादरीन। मुझे एक दफा फिर नादरीन, आप यूं कह सकते हैं कि बिल्कुल दीवार के ऊपर लिखकर मुझे कंफर्म किया कि अकल बड़ी होती है, भैंस बड़ी नहीं होती। एक पाकिस्तान के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर अता तारड़ की स्टेटमेंट और दूसरा पाकिस्तान की मीडिया ने नादरीन। पाकिस्तान के मीडिया ने मुझे मायूस नहीं किया नादरीन। पाकिस्तान के मीडिया ने नादरीन मुझे ये सोचने पर मजबूर किया है कि गिरने में आखिरी लेवल कौन सा हो सकता है। समुद्र के नीचे मेरे ख्याल में नादरीन टाइटैनिक थोड़ा गिरा हुआ है। टाइटैनिक थोड़ा गिरा हुआ है। पाकिस्तान का जो टेलीविजन मीडिया है नादरीन, मुझे ये महसूस हो रहा है कि ये ज्यादा गिरा हुआ है। गिरने में नादरीन, गिरने में इसका कोई कंपैरिजन नहीं, इसका कोई मुकाबला ही नहीं है। इंफॉर्मेशन मिनिस्टर पाकिस्तान के अता तारड़ साहब आकर बकायदे से नादरीन ये कह रहे हैं, बकायदे से ये कि मैंने खुद सुना है ना, खुद सुना है। वो कह रहे हैं रावलाकोट के अंदर 6 लाख वोट पड़ गए। रावलाकोट के हल्के का टोटल वोट ही नादरीन 67,000 है। पूरे पुंछ डिवीजन का वोट 4 लाख है। तो 67,000 वोट को इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आकर ये कह रहे हैं कि भाई रावलाकोट में 6 लाख वोट पड़ गया। तो इसका मतलब यह है कि 5 लाख और उसके बाद कोई तकरीबन 33,000 वोटर पैदा हो गए हैं। वो पैदा होकर नादरीन वो बड़े भी हो गए हैं, फिर 18 साल के हो गए हैं, फिर शनाख्ती कार्ड भी बन गया है, फिर वो वोट भी डालना शुरू हो गए और रिजल्ट भी आ गया। तो अता तारड़ साहब नादरीन फ्यूचर को खींचकर पीछे लेकर आए हैं, किसी और गैलेक्सी में, ये किसी और नशे में, किसी और जोन में नादरीन। ये पीके हैं, लिटरली पीके। जितना बड़ा क्राइसिस आजाद कश्मीर के अंदर डेवलप हो चुका है, मुझे बातों का ये महसूस हो रहा है कि इनकी कैपेसिटी ही नहीं है, इनकी सलाहियत ही नहीं है कि अब इसको किसी तरह से ब्रैकेट करें और इसको सॉर्ट आउट करें। लेकिन नाज़रीन इसी के बीच में चंद एक पॉजिटिव चीजें जो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। कुछ देखें, पॉजिटिविटी क्या होती है। पॉजिटिविटी ये होती है कि नाज़रीन आपको एक उम्मीद पैदा हो जाए, कुछ हलचल पैदा हो जाए। तो कुछ ना कुछ नाज़रीन हलचल है जो कि हुई है, तो चीजें उधर ही मौजूद नहीं है। थोड़ा बहुत महसूस ये हो रहा है कि नहीं, एक एक स्टेप करके, एक एक ब्रिक करके नाज़रीन चीजें आगे जा रही हैं। तो थोड़ी सी पॉजिटिव नाज़रीन जो इंडिकेशंस हैं, मैं वो पहले आपके सामने रख देता हूं। नाज़रीन इस्लामाबाद बार की जानिब से बड़ी वादी स्टेटमेंट आई है। उन्होंने कंडेम किया, उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर रावलाकोट का हल निकालें, पॉलिटिकल सोल्यूशन निकालें। आजाद कश्मीर असेंबली के अंदर नाज़रीन इस वक्त एक हंगामी इजलास फौरी तौर पर जारी है। सलमान अकरम राजा, पाकिस्तान की सबसे बड़ी अपोजिशन के लीडर, उन्होंने फौरी तौर पर कंसर्न शो किए हैं। उसके बाद नाज़रीन फहद हुसैन, पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, उन्होंने बिलाखिर उन्होंने अपनी बर्फ ठंडी है, अपने मुंह से दही निकाला है और फहद हुसैन साहब बोले हैं। अजमल जामी साहब नाज़रीन उनसे आगाज करते हैं। तो इससे पहले जो चीज डिस्कस ही नहीं कर रहे थे ये नाज़रीन, अब उसके ऊपर सब बोल रहे हैं कि नहीं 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 भाई, ये कुछ हो रहा है, ये कुछ ना कुछ है, उस तरफ जाओ। तो ये पूरी चीजें मैं आपके सामने रखता हूं। लेकिन एक और चीज, कल एक खबर आई और खबर ये थी कि मीरपुर के अंदर मस्जिद के अंदर जाकर एक मौलाना साहब को शहीद किया गया है। सरकारी तौर पर मीरपुर की नाज़रीन जो लोकल अथॉरिटीज हैं वो इस बात को कंफर्म कर रही हैं कि ऐसी बात नहीं हुई। मस्जिद के अंदर जाकर मौलाना साहब को नहीं शहीद किया गया, बल्कि ये एक फेक न्यूज थी जो कि स्प्रेड की गई है। भारत सरकारी तौर पर इसके बारे में कहा जा रहा है। फिर यह कहा गया सरकारी तौर पर कि भाई 3 लोगों की जानें तो गई हैं, एक बाप और बच्चा मर गया। अच्छा, उसके बारे में कहा गया कि ऐसा नहीं हुआ, लेकिन 3 लोगों की नाज़रीन बहरहाल वहां पर जाने गई। राइट नाउ सिचुएशन यह है कि नाज़रीन मीरपुर के सेंटर में नफीस रेस्टोरेंट एंड बेकरी है, एक बहुत बड़ा कारोबारी नाज़रीन हब है। 3 ब्रांचेज है नफीस वालों की। नफीस वालों की जानिब से एक प्रेस रिलीज आई है और यह बात ज़हन में रखें कि नाज़रीन कुछ भी हो जाए, नफीस मीरपुर में बंद नहीं होता। मीरपुर इज ऑल अबाउट नफीस। आप मीरपुर जाएंगे तो आप कहेंगे कि भाई मैंने नफीस रेस्टोरेंट में जाना है, मैंने नफीस बेकरी पर जाना है। आप लाजमी, आप कुछ खाएं पिएं या कुछ भी करें, आप वहां पर लाजमी जाएंगे। कल जो वाकया हुआ वो नफीस के सामने हुआ। नफीस बेकरी ने नाज़रीन और उनके जो रेस्टोरेंट्स के ब्रांच है, उन्होंने नाज़रीन बाकायदा से स्टेटमेंट जारी की है कि अगले 3 दिनों के लिए हम गम में इस कदर निढाल हैं कि 3 दिनों के लिए हम सोग मनाने जा रहे हैं और हमारी तमाम ब्रांचेस मीरपुर के अंदर बंद होंगी। मुझे ये बताएं नाज़रीन कि ये जो रोटी और ठट्ठा मीडिया है ये कल से प्रोपेगेंडा चला रहा है कि नहीं कुछ हुआ है। मीरपुर की अथॉरिटीज खुद ये कह रही हैं, सरकारी तौर पर ये कह रही हैं कि 3 लोगों की जानें चली गई हैं। मेरा नाज़रीन चड्डी मीडिया ये कह रहा है कि नहीं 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 नहीं। अब मैं नाज़रीन बाज़ों का हैरान इस बात पर होता हूं कि पाकिस्तान के नेशनल टेलीविजन पर नाज़रीन जो काम करने वाले साथी हैं, ये ऐसा नहीं है नाज़रीन कि ये
پتھر کھاتے ہیں، یہ چھپکلیاں کھاتے ہیں، یہ کوئی خدا نخواستہ مگرمچھ کھا کر آتے ہیں، یہ سوشل میڈیا یوز کرتے ہیں، یہ فیس بک یوز کرتے ہیں، یہ ٹویٹر یوز کرتے ہیں، یہ انسٹاگرام یوز کرتے ہیں، ان کی پریزنس ہے، ان کی موجودگی ہے ناظرین. یہ جب بھی کوئی لڑکی کرنے کی باری آئے تو یہ آگے پیچھے ناظرین سوشل میڈیا فل آن، یہ صحیح نا تگڑے کوٹ شوٹ پہن کر ٹائیاں پہن کر ناظرین اتر جاتے ہیں، میدان میں اتر جاتے ہیں، کود پڑتے ہیں. کیا یہ ساری چیزیں ناظرین یہ لوگ نہیں دیکھ رہے؟ انگریزی اچھی بولتے ہیں، اردو اچھی بولتے ہیں، تو اگر دیکھ رہے ہیں اور اس کے اوپر بھی ناظرین یہ نیگوسیشنز کے لیے یا گفتگو کے لیے، بات چیت کے لیے پش نہیں کر رہے، تو پھر کس قدر یہ ڈس آنیسٹی ہے. میں آپ کو حقیقت بات ہی بتا رہا ہوں ناظرین کہ میں رپورٹ نہیں کر پا رہا، اور میں خود اپنی رپورٹنگ سے بالکل مطمئن نہیں ہوں، بالکل بھی مطمئن نہیں ہوں. یہ جو رپورٹنگ آپ کے سامنے میں کر رہا ہوں ناظرین، یہ میری رپورٹنگ نہیں ہے، یہ میں وہ جرنلسٹ نہیں ہوں. لیکن ناظرین میں کم از کم اتنا ضرور کر سکتا ہوں کہ جتنا بھی دباؤ ہو، جو بھی ہو، کم از کم ہاتھ جوڑیں کہ بھائی خدا کا نام ہے، اسے جا کر فکس کریں، خدا کا نام ہے اس مسئلے کا حل نکالیں، خدا کا نام ہے اس کا کوئی نہ کوئی سلوشن نکالیں. ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے میجر جنرل ایجاز اعوان صاحب کا انٹرویو کیا ہے. ایک لمبے ٹائم تک ناظرین کشمیر کے اندر جنرل ایجاز اعوان صاحب نے خود سرو کیا ہے. میں نے ان سے پوچھا کلیئرلی، ایجاز اعوان صاحب بتائیں کشمیر کا حل کیا ہے؟ معاف کیجیے گا، انہوں نے پتہ ہے کیا کہا جنرل ایجاز اعوان صاحب نے؟ انہوں نے کہا کہ بھائی جان کشمیر کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے نا، یہ لارجلی ایک پولیٹیکل مسئلہ ہے، ایک سیاسی مسئلہ ہے. اس پولیٹیکل مسئلے کے اندر سپیس بنا کر کچھ شرپسند شامل ہو گئے ہیں، لہذا ان شرپسندوں کو فلٹر کرنا ہے اور اس کا پولیٹیکل سلوشن نکالنا ہے، ایک سیاسی حل نکالنا ہے. اور نہ پولیٹیکل سلوشن بیٹھ کر ہوتا ہے، بات چیت ہوتا ہے، گلے لگا کر ہوتا ہے، سینے سے لگا کر ہوتا ہے، اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا. لہذا اس کا بیٹھ کر ہم نے کوئی نہ کوئی پولیٹیکل سلوشن نکالنا ہے، ہم نے اس کا بیٹھ کر کوئی نہ کوئی سیاسی حل نکالنا ہے. اجمل جامی صاحب خوبصورت انسان ناظرین، پاکستانی صحافت میں جنہوں نے عزت کمائی ہے، جن کی دل سے آج عزت میں مزید اضافہ ہوا ہے، محترم اجمل جامی صاحب نے، انہوں نے بڑا اچھی بات کی انہوں نے اپنے ویلاگ میں. انہوں نے کہا بھائی جان بات ہوئی، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ راولاکوٹ کے اندر آپ کے اوپر، اسٹیٹ کے اوپر، ریاست کے اداروں کے اوپر، رینجرز کے اوپر، پولیس کے اوپر اٹیک ہو رہے ہیں. دوسری طرف ایکشن کمیٹی یہ کلیم کر رہی ہے کہ نہیں بھائی ہمارے لوگوں کے اوپر گولیاں چل رہی ہیں، ہمارے سینے چھلنی ہو گئے ہیں، لہذا ہم یہ بتا رہے کہ یہاں پر خون بہ رہا ہے. انہوں نے کہا بھائی بات سمپل یہ ہے کہ آپ بلیک آؤٹ ختم کر دیں راولاکوٹ کا، آپ انٹرنیٹ کھول دیں، آپ لائیو کوریج شروع کر دیں، آپ ڈیلیگیشنز کو بھیجیں، آپ لوگوں کو بھیجیں، شخصیات کو بھیجیں، آپ ایک کمیشن بنائیں، ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن بنائیں جو تحقیقات کرے کہ راولاکوٹ کے اندر آخر میں ہوا کیا ہے. اور یہ بہت ضروری ہے. سلمان اکرم راجہ صاحب انہوں نے کھڑے ہو کر یہ کہا، انہوں نے کہا کہ بھائی ڈیلیگیشنز بھیجیں پاکستان سے. انہوں نے کہا فوری طور پر وکلا، لائر، سول سوسائٹی، فلانے سب تیار ہو جائیں اور ڈیلیگیشنز بھیجیں راولاکوٹ کے اندر جا کر وہ دیکھیں اپنی آنکھوں سے کہ آخر وہاں پر ہوا کیا ہے، یہ کیا سچویشن ہے، یہ کون سی انوالومنٹ ہے. آج بلکہ ایس ایس پی خبر نے اسلحہ دکھایا. ایس ایس پی خبر یہ بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ لوگ ہم نے پکڑ لیے ہیں. اور ایس ایس پی خبر یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ ہائیلی ریپیوٹڈ پولیس آفیسر ہے اور بڑی سرونگ ہے ان کی راولاکوٹ کے اندر. اور یہ بات بھی اپنے ذہن میں رکھنی ہے کہ ایس ایس پی خبر نے ناظرین ایک بین الاقوامی پولیس میں ایوارڈز لیے ہوئے ہیں. لہذا ایس ایس پی خبر کی گفتگو یا بات چیت یا بہت ساری چیزوں کے اوپر آپ سوال کر سکتے ہیں، لیکن اس بندے کی ناظرین انٹیگریٹی کو آپ کوشچن نہیں کر سکتے اس طرح سے. لہذا ایس ایس پی خبر اگر جو بات چیت کر رہا ہے تو بھائی اس کا حل بلیک آؤٹ نہیں ہے، اس کا حل عوام کو اس طریقے سے ڈیل کرنا نہیں ہے. اس کا حل یہ ہے جس طرح سے جنرل ایجاز اعوان نے یہ کہا کہ ان جو اگر شرپسند شامل بھی ہو گئے تو انہیں فلٹر کریں، لیکن پولیٹیکل نیگوسیشنز کی طرف جائیں، ایک ڈائلاگ کی طرف جائیں، گفتگو کی طرف جائیں، بات چیت کی طرف جائیں. اس کے علاوہ اور کوئی حل نہیں ہے، کوئی سلوشن نہیں، اس کے علاوہ اور کوئی بات ہو ہی نہیں سکتی. آپ جو مرضی کر لیں ناظرین، جو مرضی ہو جائے، جس لیول پر چیزیں چلی جائیں، راولاکوٹ کے اندر واحد سلوشن از دا پولیٹیکل سلوشن، واحد سلوشن از دا نیگوسیشن، واحد سلوشن از دا پولیٹیکل انگیجمنٹ، واحد سلوشن کے بیٹھ کر وہاں پر گفتگو کر کے معاملات کو سارٹ آؤٹ کریں اور چیزوں کو آگے بڑھیں. اگر عطا تارڑ یہ کہے گا کہ 6 لاکھ ووٹ پڑ گئے تو یہ کہانیاں ہیں. یہ ایک پاکستان میں بھی ناظرین ایک ٹک ٹک اس وقت چل رہی ہے، ایک ڈرامہ چل رہا ہے. آزاد کشمیر اسمبلی کے اندر آج ایک ہنگامی اجلاس جاری ہے. ابھی تک اس کا کوئی اعلامیہ یا فائنل سٹیٹمنٹ ناظرین سامنے نہیں آئی ہے، یا فائنل جو اسمبلی کی رولنگ ہوتی ہے وہ بھی ہمارے سامنے موجود نہیں ہے. لیکن بہرحال جو سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ اگین وہاں پر بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک ٹروتھ کمیشن بنائیں، ایک ٹروتھ اینڈ ریکنسیلیشن، خاص طور پر ایک ٹروتھ کمیشن بنایا جائے کہ پہلے پتہ لگایا جائے کہ راولاکوٹ کے اندر ہوا کیا ہے. ہوا یہ ہے ناظرین، آج ایک جنازہ ادا ہوا ہے، اور یہ جنازہ ہے ناظرین حسام جمیل کا، قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کا. ناظرین قائد اعظم یونیورسٹی اسلام آباد کا حسام جمیل پی ایچ ڈی اسکالر. ایچ ای سی کی ایک آفیشل سے میری بات چیت ہو رہی تھی، اس نے کہا پاکستان میں آپ کو پتا ہے چند ایک پی ایچ ڈیز ہیں. پی ایچ ڈی اسکالر ناظرین، خوبصورت لڑکا، لمبا چوڑا، گبرو جوان، تگڑا بچہ، تگڑا دلیری ختم ہوتی ہے اس نوجوان پر. شہید ہو گیا نا، شہید. آج اس کی نماز جنازہ ادا ہوئی ہے، آج اس کی نماز جنازہ ادا ہوئی ہے. آج
قائدینس جو قائد اعظم یونیورسٹی پاکستان کی موسٹ ریپیوٹیڈ یونیورسٹی، قائد اعظم یونیورسٹی ناظرین جو کہ گلوبلی ریکگنائز یونیورسٹی ہے. قائدین سے جا کر پوچھیں، قائدینس ٹویٹ کر رہے ہیں، اسلام آباد سے ٹویٹ کر رہے ہیں، کراچی سے، لاہور سے، پورے پاکستان سے قائد اعظم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ٹویٹ کر رہے ہیں کہ بھائی وہ جو لڑکا تھا حسام جمیل وہ کدھر ہے، حسام جمیل کدھر ہے. وی نیڈ اے پولیٹیکل سولوشن. ناظرین خدا را اس مسئلے کا ایک سیاسی حل نکالیں. وی نیڈ نیگوسیشنز، ڈیلیگیشنز بھیجیں راولا کوٹ کے اندر. اس چیز کی ذمہ داری ڈالیں کسی کے اوپر کہ راولا کوٹ کے اندر ناظرین ہوا کیا ہے، پنچ کے اندر ہوا کیا ہے، یہ کیا سچویشن وہاں پر بنی ہوئی ہے. یہ عطا تارڑ یا بلاول اور مریم نے جو تھیٹر لگا دیا نا، یہ جو کہانیاں شروع کر رہے ہیں، مریم کہہ رہی ہوں نہیں بلاول یہ سب فراڈ ہے، یہ 2 نمبر کی بالکل 2 نمبر پولیٹکس ہے، بالکل گھٹیا بات ہے. شیملیس شرم آنی چاہیے انہیں. خیال رکھیے گا ناظرین، جو بھی اپڈیٹ ہوتی ہے اپڈیٹ کریں گے جی. اللہ حافظ.